بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں ملک محمد علی، پروگرام بات سے بات ملک محمد علی کے ساتھ۔ سابق وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف اور ان کی صاحبزادی وزیر اعلی پنجاب مریم نواز شریف سے دنیا کی دو بڑی طاقتوں کے سفیروں نے ملاقات کی ہے۔ امریکہ اور چین کے سفیروں نے ملاقات کی ہے۔ اب ان ملاقاتوں کے بعد بھی بڑی سٹوریاں جنم لینا شروع ہو گئی ہیں کہ کیا ہو رہا ہے یا کیا ہونے والا ہے۔ آج کے پروگرام میں اس بارے میں ہم آپ کو کچھ آگاہ کریں گے۔ اور پیارے دوستوں، جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ دنیا کی دو بڑی طاقتوں کے سفیروں نے بالترتیب سابق وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف اور وزیر اعلی پنجاب مریم نواز شریف سے ملاقات کی ہے۔ اب بظاہر تو یہ ملاقاتیں خیر سگالی کے حوالے سے ہوتی ہیں، بتائی بھی جاتی ہیں، ان میں کیا کیا ڈسکس ہوا یہ چیزیں جو خاص ہوتی ہیں وہ باہر نہیں آتی، بلکہ خیر سگالی کے حوالے سے ہی باتیں باہر آتی ہیں۔ بہرحال امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی مریم نواز شریف اور بیان نواز شریف سے ملاقات بڑی دیر تک جاری رہی، اور کونسلٹ جنرل لاہور کرسٹن ہاکنز بھی اس میٹنگ میں موجود تھی، جس میں امریکہ پاکستان تعلقات کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی، دیگر اہم امور پر بھی بات چیت ہوئی۔ لیکن یہ تو وہ بات ہے جو ہم آپ سے بھی کر رہے ہیں، میڈیا میں بھی آ رہا ہے، لیکن ان ملاقاتوں میں انسائیڈ سٹوریاں اور ہوتی ہیں۔ اب ڈونلڈ بلوم نے امریکی حکومت کی طرف سے یا اپنی طرف سے کیا پیغام میاں نواز شریف کو دیا ہے وہ بھی بہتر جانتے ہیں، اور مریم نواز شریف بھی بہتر جانتی ہیں۔ ان کی ملاقات کے عین دو تین دن بعد چین کے سفیر کی بھی دو ملاقات ہوتی ہے، نواز شریف اور مریم نواز شریف سے، یہ بھی ملاقات بھی بڑی اہم تھی۔ چین اور پاکستان کے تعلقات کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ بہرحال یہ ملاقات بھی بہت ہی سود مند رہی، بلکہ چینی سفیر نے مریم نواز شریف کو ان کے جو اقدامات ہیں پنجاب کے اندر ان کی تعریف کی، اور انہیں دورہ چین کی دعوت بھی دی جو مریم نواز شریف نے قبول کر لی۔ بلکہ چین کے سفیر کی طرف سے تو یہ بھی پیشکش کی گئی کہ پاکستان کے کسانوں کو ماڈل کھیتی باڑی کے حوالے سے بھی وہ تربیت دیں گے۔ بہرحال امریکہ اور چین کے ان سفیروں کی اہم ملاقاتیں اس وقت ہو رہی ہیں جب پاکستان کے اندر سیاسی طور پر بہت ہی گرم جوشی موجود ہے، بہت زیادہ تناؤ موجود ہے، آئینی ترامیم کے حوالے سے تناؤ موجود ہے، اور پھر جو اس وقت پاکستان کے حالات ہیں ان حالات کی روشنی میں ہم سمجھتے ہیں کہ امریکی سفیر اور چین کے سفیر کی میاں نواز شریف اور مریم نواز شریف سے ملاقات بہت ہی اہم ہے، اور ان ملاقاتوں کا حوال آنے والے چند دنوں میں ظاہر ہونا ضرور شروع ہوگا۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔